بسم الله الرحمن الرحیم. روزانہ تین دعائیں سب مسلمان ضرور پڑھیں. اگر آپ لوگ سب سے اچھی دعائیں پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ تین دعائیں پڑھ لیں. یہ روزانہ پڑھنے کی ایسی دعائیں ہیں جس کے پڑھنے سے آپ کی حفاظت بھی ہوگی, آپ کی ہر حاجت بھی پوری ہوگی اور عبادت کی بھی توفیق ملے گی. تو یہ سب سے پہلے یہ دعا پڑھیں. رضیت باللہ ربا وبالإسلام دينا دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله نبيا. یہ ایک مرتبہ پڑھیں. أستغفر الله, یہ 41 مرتبہ پڑھیں. اللهم قني عذابك يوم تجمع أو تبعث عبادك, یہ ایک مرتبہ پڑھ لیں. آپ لوگ روزانہ ان دعاؤں کو پڑھنے کا اہتمام کریں, اللہ بھی خوش ہوگا, حاجت بھی پوری ہوگی, عبادت کی توفیق بھی نصیب ہوگی.